حکومت کا پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان. وزارت خزانہ کا پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. پیٹرول کی قیمت 189.86 روپے فی لیٹر برقرار رہے گی. ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 174.15 روپے فی لیٹر برقرار ہے. مٹی کے تیل کی فی لیٹر قیمت 155.56 روپے برقرار. لائٹ ڈیزل کی قیمت 184.31 روپے فی لیٹر برقرار ہے. وزارت خزانہ کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے. حکومت کی جانب سے پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان ہوا ہے. وزارت خزانہ کا پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے.